بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ہر قسم کی حمد و ثنا اس وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے ہمیں پاکستان کا خطہ عطا فرمایا. انگن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے اسلامی ریاست کا قیام کر کے ہمارے لیے مثال قائم فرمائی. اہل ایمان اور اہل اسلام، 14 اگست ہماری ملی تاریخ کا ایک بہت اہم دن ہے. ہمارے ملک میں، یا یوں کہہ لیجئے دنیا کے جس خطے میں بھی پاکستانی موجود ہیں، 14 اگست بڑے جوش و خروش سے منائی جاتی ہے. ہمارے اس شہر ہی میں نہیں، ہمارے پورے ملک میں 14 اگست کی تیاریاں شروع کی ہو گئی ہیں. بازاروں میں، سڑکوں پر پاکستانی جھنڈا فروخت کیا جا رہا، اور نوجوان اور بچے اپنے مکانات کی چھتوں پر اور اپنے سواریوں پر پاکستان کا جھنڈا بلند کر کے اس سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں. اہل اسلام، 14 اگست کی تاریخ ظلم کا ایک
سیاہ رات جانتے ہو کتنی قربانیاں دے کر یہ ملک ہم نے حاصل کیا تھا، اور شاید ہی کسی منبر سے اور کسی عمارت سے یہ سبق پڑھایا جائے کہ پاکستان 14 اگست ہمارے آباء و اجداد نے اس کے لیے کتنی قربانیاں دی تھیں۔ میں نوجوانوں کو دیکھتا ہوں، ان کی سواریوں کو دیکھتا ہوں، اور 14 اگست ہماری زندگی میں پتہ نہیں کتنی مرتبہ آیا۔ آپ بھی دیکھ لیں گے کہ نوجوان موٹر سائیکلوں کے سلنسر نکال کر 14 اگست کی آزادی کا دن منائیں گے، اور ذمہ داران، ملک کے حکمران سرکاری عمارتوں پر چراغاں کر کے 14 اگست منائیں گے، لال حویلی پر 12:01 پر آتش بازی کا مظاہرہ ہوگا۔ آج میں آپ کو وہ 14 اگست جس دن پاکستان معرض وجود میں آیا تھا وہ سبق سنانا چاہتا ہوں کہ لوگ گھروں سے خوشی خوشی نکلے کہ ہم ایک ایسے خطے کی طرف جا رہے ہیں جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے، وہ خطہ پاکستان اس کا نام ہے۔ پھر سکھوں نے اور ہندوؤں نے ہمارے مسلمانوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا، جوان بیٹیاں اپنی عزتوں سے ہاتھ دھو بیٹھی، ماں باپ اپنی اولاد سے ہاتھ دھو بیٹھے، ایک نہیں، 100 نہیں، 100 نہیں، لاکھوں افراد کی قربانیاں دی گئیں۔ مجھے یاد ہے ہم مہاجر لوگ ہیں، میری نانی اماں رحمہ اللہ نے سنایا تھا کہ میرا ایک ہی بھائی تھا اور پاکستان کے لیے ہم نکلے، ہم تو پاکستان میں پہنچے لیکن آج تک میں اپنے بھائی کا انتظار کر رہی ہوں۔ ماں باپ جن کے آنکھوں کے سامنے ان کے معصوم بچوں کو نیزوں پر اچھال دیا گیا تھا، قتل عام کیا گیا تھا، مجھے اپنے سادات کے وہ خاندان آج بھی ستاتے ہیں جن کی ماں نے اپنی 7 جوان بیٹیوں کو چیخا چلا کر آگ میں جلا کر راکھ اس لیے کر دیا تھا کہ آل رسول کی بیٹیاں ہندوؤں کی اولاد پیدا نہ کریں۔ اہل ایمان، اہل اسلام، 14 اگست ہماری آزادی کا دن ہے، لیکن اس آزادی میں پانی پانی نہ رہا تھا، دریا خون بہنے لگ گیا تھا، پانی کے اندر پانی نظر نہیں آ رہا تھا، لاشوں کے انبار لگ گئے تھے، پتہ نہیں کس کی بیٹی اور کس کے ہاتھ میں تھی، کس کا بچہ۔ ایک عورت میری نانی ابا نے سنایا تھا، وہ سفر کے اندر چل رہی تھی، کہا اپنے بچے کو تلاش کرتی ہوئی پھرتی، جو معصوم بچہ اس کے ہاتھ میں مل جاتا اٹھاتی اور چھاتی پر لگا لیتی، شکل دیکھتی اور چھوڑ کر تڑپتی ہوئی پھر لاشوں کے انبار میں اپنے بچے کو تلاش کرتی ہوئی پھرتی۔ 14 اگست ہماری ملی تاریخ کا بڑا اہم دن ہے۔ وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ، یاد کرو وہ دن، وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ، جب تم زمین پر کمزور تھے۔ کتنے کمزور تھے کہ مسلمان بیٹیوں اور مسلمانوں کو جمع کر کے دھوکہ دیا جاتا، تمہیں گاڑیوں میں سوار کر کے پاکستان بھیجنا چاہتے ہیں، جب لوگ جمع ہو جاتے
جو چاروں طرف سے یہ سکھ اور ہند مل کر ان کی بوٹیاں الگ کر دیا کرتے تھے، زندہ لوگوں کے ساتھ یہ مسئلہ کیا گیا۔ اہل اسلام، 14 اگست ہماری ملی تاریخ کا یہ دن اس لیے نہیں ہے کہ نوجوان بیٹیاں پریڈ دیکھنے کے لیے فوجیوں کا ڈی چوک کے اندر کہ وہاں پر نکلیں، انہیں تو یہ سبق پڑھانا تھا، یہ سبق سنانا تھا کہ تمہاری طرح کی جوان بیٹیاں اپنی عزتوں کی حفاظت کرتے ہوئے جب ماں باپ نہ بچے انہوں نے چلتے ہوئے دریا میں اپنی عزت کو ہندوؤں سے بچانے کے لیے اپنی جان چھلانگ لگا کر رب کے سپرد کر دی تھی۔ او اہل اسلام، 14 اگست خون کی ہولی کھیلی گئی تھی، 14 اگست خاندان لٹ گئے تھے، 14 اگست بیٹیاں لٹ گئی تھی، 14 اگست بچوں کو ذبح کر دیا گیا تھا، 14 اگست بڑی قربانیوں کا دن ہے۔ وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ، یاد کرو وہ دن، وہ وقت 14 اگست کا جب مسجدیں ویران تھی، قرآن کو پڑھنے والا کوئی نہیں تھا، قرآن کو جلا دیا گیا تھا، انبار لگا دیے گئے تھے، قرآن کو ٹھوکروں پر رکھ دیا تھا۔ مسلمان کے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ اپنی ہی عزت کو بچا سکے۔ 14 اگست، قلیل مستضعفون فی الارض، تم زمین میں کمزور تھے۔ اللہ، کتنے کمزور تھے! آج 2018 کے مسلمانوں کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں ہم کتنے کمزور تھے کہ غیرت مند باپ اور بیٹے اور بھائی کے سامنے اس کی ماں اور بہن کی عزت کو ایک نہیں اجتماعی طور پر برباد کرتے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں روکنے کی قوت نہیں تھی، زبان پر صرف یہ کلمہ تھا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، قلیل مستضعفون فی الارض، تم زمین میں بڑے کمزور تھے۔ کتنے کمزور تھے! پیاسے اور بھوک سے مارے ہوئے۔ مجھے یاد ہے جب مجھے میرے استاد نے اور ان کے ساتھیوں نے یہ بات سنائی کہ آٹا تقسیم کرنے کے لیے ایک ایک خاندان کے اندر ایک ایک کلو آٹا دیا جاتا، کوئی ایک لقمہ کھاتا تھا اور کوئی بچوں کے منہ میں ڈال کر بھوک اور پیاس کو برداشت کرتا تھا۔ قلیل تھوڑے تھے، مستضعفون فی الارض، زمین میں کمزور تھے۔ یاد کرو وہ دن، وہ راتیں جب تمہاری اسلام کی بیٹیاں، اسلام کی مائیں، اسلام کی بہنیں دن کی روشنی کے اندر کھیتوں کے اندر چھپ کر اپنی عزتیں بچاتی تھی، رات کی تاریکی میں پاکستان کے لیے صبر کرتی تھی، اور جب پاکستان کی دھرتی میں پہنچتی اس مٹی کو چوم کر اللہ کا شکر ادا کرتی تھی۔ اتنی قربانیوں کے بعد رب نے یہ خطہ دیا تھا۔ قلیل مستضعفون فی الارض تخافون ان یتخطفکم الناس، ڈر یہ تھا لوگ اچک کر لے جائیں گے، لوگ بیٹیوں کو اٹھا لیں گے، ماں کو لے جائیں گے، بوڑھے باپ کو ذبح کر دیں گے۔ یہی کیفیت ہندوستانی قافلوں کے ساتھ تھی، یہی حالات ملک کے علماء کے ساتھ تھے، مسلمانوں کے شیوخ کے ساتھ تھے، جنہیں جنگ آزادی کے اندر انگریز توپوں کے ساتھ باندھ کر اڑا دیا کرتا تھا۔ یہی کالا پانی کی تاریخ ہے ہمارے اس ملک کے ذمہ داروں کو، علماء کو کالا پانی کا قید، اور وہ تاریخ آج بھی یاد ہے۔ تخافون ان یتخطفکم الناس، لوگ ڈرتے تھے اچک نہ لیے جائے، اچکے گئے، اٹھائے گئے، عزتیں برباد ہوئیں۔ پھر ایک لمحہ آیا، فآواکم، اللہ نے تمہیں رہنے کے لیے یہ ملک دیا تھا، یہ خطہ دیا تھا۔ اگر قربانیوں کا ذکر کروں وقت ختم ہو سکتا ہے،
ٹائم ختم ہو سکتا ہے، دن ختم ہو سکتے ہیں، مہینے ختم ہو سکتے ہیں، سال ختم ہو سکتے ہیں، جنگ آزادی کی وہ تاریخ جس کی مثال نہیں ملتی، اس کی گفتگو، وہ مظالم، وہ داستانیں، وہ ختم ہونے کا نام نہیں لیتی۔ مختصراً عرض کر رہا ہوں، وہ دن یاد کر، اور نوجوان اپنے موٹر سائیکل پر بیٹھ کر جنگ آزادی منانے والے، جنگے جشن آزادی منانے والے، اور مسلمان اپنے مکانات پر چراغاں کرنے والے، فلیگ جھنڈے کو اپنی گاڑی پر لگانے والے، سبز حلالی پرچم کی ہوا لینے والے، یاد کر اپنے آبا و اجداد کا کہ نسلیں مٹ گئی تھی، خاندان مٹ گئے تھے، قبیلے مٹ گئے تھے، نام و نشان مٹ گیا تھا، ان قربانیوں کے بعد یہ ملک ملا تھا۔ فآواکم، اللہ نے تمہیں یہ خطہ دیا تھا، وَأَيَّدَكُمْ بِالنَّصْرِ، اللہ نے پھر تمہاری تائید کی تھی، تمہیں قوت دی تھی، تمہیں ایٹمی قوت بنایا گیا، پورے عالم اسلام کے لیے تم قلعہ بنا دیے گئے۔ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، دنیا کی ہر نعمت، اس سے پاکستان کو مالا مال کر دیا گیا۔ کیوں؟ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم اس رب کا شکر ادا کرو۔ آزادی مل گئی ہے، مسجدیں بن گئی ہیں، اذان دی جا رہی ہے، جماعت ہو رہی ہے، قرآن کا نام لیا جا رہا ہے، علماء پیدا کیے جا رہے ہیں، حفاظ بن رہے ہیں، لیکن ایک بات جو آج میں کہنا چاہتا ہوں، جس کا قرآن تذکرہ کرتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، او ایمان کا دعوے دار، او اہل ایمان، لا تخون اللہ والرسول، رب سے خیانت نہ کرو، رسول سے خیانت نہ کرو۔ تمہیں یہ ملک دیا گیا، قربانیوں کے بعد تمہیں ٹھکانہ دیا، رب نے تمہیں قوت دی، اللہ نے تمہیں رزق سے نوازا، لیکن اس کی دینے کی وجہ یہ تھی، شکر کرو، اور شکر کی صورت یہ ہے، اللہ کے ساتھ خیانت نہ کر، رسول کے ساتھ خیانت نہ کر۔ آؤ، آج اس دھرتی پر کتنی خیانتیں ہو رہی ہیں، رب کے ساتھ خیانت ہے۔ انڈیا کو چھوڑا، وہاں اجمیر تھا، پاکستان میں پہنچے، یہاں لاہور میں اجمیر ہے۔ انڈیا کو چھوڑا، وہاں درگاہیں تھی، پاکستان میں پہنچے، یہاں گدی نشین ہے۔ وہی نظام جو اس ملک میں تھا، وہی نظام آج میرے ملک کے اندر ہے۔ اللہ نے تجھے ملک دیا تھا، تو نے اعلان کیا تھا، اللہ، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، کہ تیرے سوا کسی کو سجدہ نہ ہوگا، قیام نہ ہوگا، رکوع نہ ہوگا، نظر نہ ہوگی، نیاز نہ ہوگی، استعانت نہ ہوگی، استغاثہ نہ ہوگا، توکل نہ ہوگا، بھروسہ نہ ہوگا، ڈر نہ ہوگا، خوف نہ ہوگا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ، کوئی معبود برحق نہیں، کسی کے نام کا چڑھاوا نہیں، کوئی لجپال نہیں ہے، کوئی غریب نواز نہیں ہے، کوئی بندہ نواز نہیں ہے۔ رب سے تو نے وعدہ کیا تھا، رب سے تو نے عہد کیا تھا، تیری ہی زبان پر نہیں، ہمارے علماء کی زبان پر، ہماری زبانوں پر، ہمارے اسلاف کے زبانوں پر، مرتے ہوئے بھی، چلتے ہوئے بھی، جان دیتے ہوئے بھی، انڈیا کی دہلیز کو کراس کرتے ہوئے بھی آواز یہی تھی، بچہ بچہ، بوڑھا بوڑھا، جوان جوان، مرد اور عورت، ایک ہی لبیک کہہ رہے تھے، اللہ، اس ملک کا مطلب یہ ہے، لا الہ، تیرے سوا کوئی معبود برحق نہ ہوگا، ہم سجدہ کسی کو نہ کریں گے، رکوع کسی کے سامنے نہ کریں گے، قیام نہ کریں گے، نظریں نہیں چڑھائیں گے، کوئی قبر پرستی نہیں ہوگی، توحید کا نام ہوگا۔ او اہل ایمان، لا تخون اللہ،
اللہ سے خیانت مت کرو، رب سے سب سے بڑی خیانت یہ ہے جس رب نے یہ ملک دیا، ٹھکانہ دیا، رزق دیا، مال دیا، نعمتیں دی، ایٹمی قوت بنایا۔ او کلمہ پڑھنے والوں، اہل ایمان، تم نے اس رب کے مقابلے میں رب بنائے، اس کی مسجدوں کے مقابلے میں مقبرے بنائے، اس کی عبادت گاہوں کے مقابلے میں اپنی عبادت گاہیں بنائی، اس مشکل کشا کے مقابلے میں اپنے مشکل کشا بنائے، اس لجپال کے مقابلے میں تم نے لجپال بنائے، اس غریب نواز اللہ کے مقابلے میں تم نے اپنے غریب نوائے غریب نواز بنائے، یہ اللہ سے خیانت ہے۔ 14 اگست کا مطلب یہ، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، اللہ تیرے سوا کوئی اللہ نہیں ہے، یہ پاکستان کا مطلب تھا۔ لا تخون اللہ، تم نے خیانتیں کی ہیں۔ اللہ کہتا ہے او اہل ایمان، رب کے ساتھ خیانت مت کر، سب سے بڑی خیانت یہ ہے، سب سے بڑا دھوکہ یہ ہے۔ وہ حی و قیوم ہے، وہ سمیع ہے، وہ بصیر ہے، وہ حکیم ہے، وہ عزیز ہے، اس کو چھوڑ کر، اس کے در کو چھوڑ کر، اس کے مقابلے میں اس کی مخلوق کو آواز دیا، اس کی مخلوق کو پکارا، مدد کے لیے پکارا۔ اور آج میں دیکھتا ہوں، کوئی میدان کیوں نہ ہو، کھیل کا میدان ہو، اللہ سے خیانت ہے، جہاد کا میدان ہو، رب سے خیانت ہے، مسجدوں کے اندر جلسے ہو، رب سے خیانت ہے، اللہ کے گھر میں کوئی مجالس ہو، رب سے خیانت ہے۔ پہلوان کبڈی کھیلتے ہوئے نعرہ حیدری یا علی کا نعرہ لگاتا ہے، شاہین پوسٹ پر جب میں مقبوضہ کشمیر کی طرف قدم رکھ رہا تھا، ایک حوالدار اور دو سپاہی، ہم نے ظہر پڑھی، انہوں نے ظہر نہ پڑھی، ہم نے عصر پڑھی، انہوں نے عصر نہ پڑھی، ہم نے مغرب پڑھی، عشاء کے بعد رات کی تاریکی میں مقبوضہ کشمیر کی طرف جانا تھا۔ میں نے اسے بلا کر کہا، تم نماز نہیں پڑھتے، تم مسلمان نہیں ہو؟ کہا مسلمان ہے، کلمہ پڑھتے ہیں، ملک کے محافظ ہیں، نماز کی کیا ضرورت ہے؟ نعرہ حیدری یا علی لگائیں گے، انڈیا کی گولی جسے آپ ہٹ کرنے جا رہے ہیں، گولی آئے گی، سینے پر کھائیں گے، سیدھی جنت میں ہمارا سفر شروع ہوگا۔ او اہل اسلام، جس قوم کی یہ کیفیت ہو کہ ملک کے محافظ بھی رب سے خیانت کرے، ملک کے باسی بھی رب سے خیانت کرے، مسجدوں کے اندر بھی غیر اللہ کی ندائیں آئے، تو بتلاؤ یہ ملک کس لیے حاصل کیا تھا؟ مسجدیں تو وہاں بھی تھی، مسجدیں آج بھی دیوبند کے اندر، دیوبند کا سب سے بڑا مدرسہ، آج بھی بریلی کے اندر، بریلی کا سب سے بڑا مدرسہ، آج بھی اہل حدیثوں کا دلی کے اندر، دہلی کے اندر سب سے بڑا مدرسہ۔ اذانیں تو وہاں بھی تھی، قرآن وہاں بھی تھا، مولوی وہاں بھی بنتے تھے۔ کیوں قربانیاں دی تھی؟ کیوں بچے ذبح کروائے تھے؟ کیوں بیٹیاں لٹائی تھی؟ کیوں عزتیں برباد کرائی تھی؟ ایک مطلب، اللہ تیری زمین پر تیرا ہی نظام قائم ہوگا، مطلب یہ تھا۔ یہاں ہندوؤں کا نظام ہے، وہاں مسلمانوں کا نظام، دو قومی نظریہ، جسے مطالعہ پاکستان کے اندر ہر بچے کو پڑھایا جاتا ہے، دو قومی نظریہ، دو قومیں، دو تہذیبیں، دو تمدن، الگ الگ، ہم مسلمان، وہ ہندو ہیں، وہ مورتیوں کے پجاری، ہم رب کے پجاری، اس لیے ملک حاصل کیا تھا، وہ مورتیوں کو سجدہ کرنے والے، ہم رب کو سجدہ کرنے والے۔ اگر وہ مورتی کے سامنے جھکتے ہیں، یہ پاکستان بنانے کے بعد اپنے مقبروں کے سامنے جھکتا ہے، درگاہوں کو سلام کرتا ہے، چڑھاوے وہ بھی دیتے ہیں۔ تمہارے نواز نے ہی نہیں کہا تھا اس ملک میں جا کر، ہندوستان میں کھڑے ہو کر، جسے تم ہندو،
بھگوان کہتے ہو، مسلمان اسے خدا کہتا ہے، اتنا کفر؟ لا تخون اللہ، اللہ کے ساتھ خیانت مت کر۔ پھر کہتا ہے مجھے کیوں نکالا؟ اور ظالم انسان، تو نے پاکستان سے بغاوت کی، پاکستان کے نظریے سے بغاوت کی۔ اور سن لو، میرا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں، میں اس نظام کا باغی ہوں۔ یہ کفر کا نظام ہے، ہمارا نظام قرآن کا نظام، خلافت کا نظام ہے، امارت کا نظام ہے۔ اس ملک کے اندر جو اس نظام کو لے کر چل رہے ہیں، وہ اس ملک کا پرائم منسٹر ہو اور جائے اور جا کر کہے، جس مورتی کو تم بھگوان کہتے ہو، اسی کو ہم پاکستان میں خدا کہتے ہیں۔ وہاں ہندو ایک ہجویر کو سجدہ کرتا ہے، یہاں کا لیڈر بابا فرید کی قبر پر سجدہ ریز ہوتا ہے۔ پاکستان اس لیے نہیں بنایا گیا تھا، یاد رکھیے گا۔ لا تخون اللہ، او کلمہ پڑھنے والو، رب سے خیانت مت کرو، رب سے خیانت مت کرو۔ والرسول، ڈاکٹر صاحب یہ پھٹی چھوڑ دیں، آپ کو نیند آتی ہے۔ والرسول، اور رسول سے خیانت مت کرو۔ ختم نبوت کے ڈاکوہ، پاکستان کس لیے بنایا تھا؟ اپنے نبی کی ختم نبوت کے لیے۔ پاکستان کس لیے بنایا تھا؟ امام الانبیاء، تاجدار انبیاء، اس کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے، کہ وہاں انڈیا کے اندر ظالم رنگیلا رسول کتاب لکھ کر چھاپ دیتا ہے، ان کی حکومت ان کو اجازت دیتی ہے۔ اس لیے اپنے ملک میں چلو، اپنے شہر میں چلو، اپنی دھرتی پر چلو، جہاں کوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ڈاکہ نہ ڈال سکے۔ چلو پاکستان، لا تخون اللہ والرسول، رسول سے خیانت مت کرو۔ تمہارے لیڈر، تمہارے لیڈر، میرے نہیں ہے، تمہارے لیڈر، جن کو تم نے ووٹ دیے تھے، اسمبلیوں میں بھیجا تھا اور بھیج رہے ہو اور مستقبل میں بھیجتے رہو گے، وہی کہتے ہیں یہ احمدی، یہ لاہوری، یہ مرزائی نماز پڑھتے ہیں، اللہ کا نام لیتے ہیں، محمد کا نام لیتے ہیں، ہمارے بھائی ہے، تمہارے لیڈر کہتے ہیں۔ رب نے تو کہا تھا تمہیں یہ ملک کس لیے دیا گیا ہے؟ نبی سے خیانت نہ کرنا، نبی سے خیانت نہ کرنا۔ تم نے قدم قدم پر نبی سے خیانت کی ہے۔ آج میں آپ کو یہ سبق یاد کرانا چاہتا ہوں، زندہ رہوں یا نہ رہوں، یاد رکھیے گا، یہ ملک کی اساس کیا ہے، اس ملک کی بنیاد کیا ہے۔ جائیے، ہر کوئی دیکھتا ہے، آج تو کہنے کی ضرورت نہیں ہے، موبائل پر بیٹھ کر نیٹ پر دنیا دیکھتی ہے، کشمیری مر رہے ہیں، ذبح ہو رہے ہیں، نابینا ہو رہے ہیں، ان کی آنکھوں کو چھرے سے اندھا کیا جا رہا ہے، ان کی زبان پر ایک ہی لفظ ہے، پاکستان کا مطلب کیا؟ ہاتھ میں حلالی پرچم ہے، کفن کے اوپر حلالی پرچم ہے۔ پاکستان جائیں گے، پاکستان جائیں گے، کشمیر کو آزاد کروائیں گے، ان کا ایک ہی نعرہ ہے، پاکستان کا مطلب کیا؟ اگر ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنا ہی تھا، پاکستان بنانے کی کیا ضرورت تھی، کیا ضرورت تھی؟ او اہل ایمان، ہم نے نبی کو چھوڑ کر، نبی کو چھوڑ کر، قدم قدم پر نبی سے بغاوت کر کے، نبی سے ہٹ کر امتیوں کے نام پر اپنے مذہب بنا لیے ہیں۔ خیانت نہیں ہے؟ ایک طرف نبی ہے، نبی کی حدیث ہے، نبی کی نماز ہے، نبی کا روضہ ہے، نبی کا زکات ہے، نبی کا حج ہے، اور دوسری طرف اس کے مقابلے میں میرے امام کا نماز، میرے امام کا طریقہ، میرے امام کی طلاق، میرے امام کا حج۔ رب نے تو کہا تھا لا تخون اللہ والرسول، اللہ سے خیانت نہ کرنا، نبی سے خیانت نہ کرنا۔ اور کلمہ پڑھنے والوں کی اکثریت
رب سے بھی باغی ہے، نبی کی بھی خیانت کرتی ہے، کہیں ختم نبوت پر ڈاکے ہیں، کہیں امتیوں کے نام پر فرقہ بندی کی مصیبت قوم کو تقسیم کر کے رکھ دیا ہے۔ اگر بقا چاہتے ہو، اس ملک کو چاہتے ہو، چاروں طرف سے کہر اس پاکستان کو مٹانا چاہتا ہے، اور یاد رکھنا، یاد رکھنا، ہم اس ملک کے محافظ ہیں، ہم نے قربانیاں دی تھیں، ہم مسلمان مواحد، جان تو دی جا سکتی ہے، اس ملک پر آنچ نہیں آنے دیں گے، اور جب تک سن لو سولی پر چڑھاؤ، تختہ دار پر کھینچو، جب تک زبان میں جان ہے، جسم میں جان ہے، ہم اس ملک کی بھی حفاظت کریں گے، الملک کی اساس توحید کی بھی حفاظت کریں گے، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اللہ کی توحید کے لیے اور نبی کی نبوت کے لیے، ختم نبوت کے لیے ہر میدان کے اندر اتریں گے، اور پہلے بھی اترے ہیں، آج کی بات نہیں ہے، پہلے بھی علماء نے قربانیاں دی ہیں، ان احمدیوں کو، ان مرزائیوں کو، ذوالفقار علی بھٹو کے اسمبلی کے اندر سے ان علماء ہی نے پاس کروایا تھا کہ یہ زندیق ہے، یہ کافر ہے، یہ جھوٹا نبی ہے۔ اور آج بھی اللہ کی توحید پر جب ڈاکہ ڈلے گا، مجھے 20 سال تقریباً اسلام آباد میں ہو گئے، اور جب سے میں نے شعور سنبھالا، یہ دعوت عام کر رہا ہوں، اور کلمہ پڑھنے والوں، رب کے علاوہ تمہارا کوئی مشکل کشا نہیں ہے، کوئی حاجت روا نہیں ہے، جب سے ہوش سنبھالا یہ اعلان کر رہا ہوں، ماڈل، نمونہ، اسوہ حسنہ، جس کا بیٹھنا بھی دین، جس کا کھڑا ہونا بھی دین، جس کی راتیں بھی دین، جس کا دن بھی دین، جس کا تبسم مسکرانا بھی دین، جس کا ہنسنا بھی دین، جس کا قضائے حاجت کے لیے جانا وہ بھی دین۔ ہم اس محمد کی طرف تمہیں دعوت دیتے ہیں، دنیا کے ہر در سے ہٹ کر رب کی عبادت کر، دنیا کے ہر لیڈر سے ہٹ کر محمد کی اطاعت کر، یہ دنیا رہے گی جب تک انشاءاللہ، یہ پاکستان بھی رہے گا، اور اہل ایمان اس ملک کی حفاظت کرتے ہی رہے گی۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔ اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم ايد الاسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر الموحدين في كل مكان، اللهم انت الشافي انت الكافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما، اذهب الباس رب الناس، واشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما۔ یا اللہ، بیماروں کو صحت عطا فرما، مولا مجھے بھی صحت عطا فرما،
مولا تو کریم ہے جو فوت ہو چکے ہیں، اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا، اللہ یہ پاکستان بناتے ہوئے جن ماں و بیٹیوں اور والدین اور جوانوں نے اپنی جانیں دی ہیں، اللہ ان مباحدین کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا دے، اللہ ان کی شہادتیں اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ میرے ایک بھائی چودھری طاہر صاحب کی ساس اور سگی پھوپی وفات پا چکی ہیں، اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنا دے، اللہ انہیں کربٹ کربٹ سکون عطا فرما، مولا ورثا کو صبر جمیل عطا فرما۔ مولا تو معاف کرنے والا ہے، ہم سے بڑی خطائیں ہوئی ہیں، اللہ ہم اس ملک کی جیسے قدر کرنی تھی قدر نہ کر سکے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہمیں اس مرتبہ اللہ امانت دار قیادت نصیب فرما۔ مولا ڈاکووں سے، چوروں سے، لٹیروں سے اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، مولا جو اس ملک کے دشمن ہیں اللہ ان کو نیست و نابود فرما۔ مولا چاروں طرف سے امریکہ، اسرائیل اور ایران نے اس ملک کے خلاف گٹھ چھوڑ کر لیا ہے، اللہ ایدکم بنصری خاص مدد عطا فرما، اللہ اس ملک کے باسیوں کی حفاظت فرما، اللہ خالص توحید پر چلنے کی توفیق عطا فرما، نبی سے خالص محبت نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعالہ وصحبہ اجمعین۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔